السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ویلکم ٹو آئی ڈی ایس وائی پوڈ کاسٹ اور کیا حال چال ہے آپ کے جی الحمد للہ اپنا بتائیے آپ الحمد للہ اور قربانی کیسے رہی قربانی ماشاء اللہ صحیح رہی ہے ماشاء اللہ اور جی ہم لوگ جس ٹاپک پہ آج بات کرنے جا رہے ہیں جی قربانی اور اس کی میمس قربانی اور اس کے میمس جیسا کہ ہم لوگ جہاں انٹرنیٹ پہ یوٹیوب پہ انسٹاگرام پہ جی بہت سارے میمس بقرعید کو لے کے جو اسپریڈ کیے جا رہے ہیں تو اس میں سے ایک میمس یہاں پر آیا ہے دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ لیٹ می شو یو آن دا اسکرین سنو میری جانے کے بعد تم دوسری شادی کر لے گا واٹ از دس اسلام کی ایک اہم حصہ جو بقرعید ہے جس کی قربانی جس میں قربانی کی جاتی ہے آپ اس چیز کا مذاق اڑا رہے ہیں اس میں جس قربانی میں ہم جانوروں کو قربان کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اس جانور کا مذاق اڑا رہے ہیں میمس بنا رہے ہیں اس کے اوپر تو یہ ایک حرام ہے اسلام میں اس کی ممانعت ہے ایک طرح کا یہ کہیں یہاں پہ ایک یہ اسلام کا مذاق اڑانا ہوا اللہ کی راہ میں جس بکرے کو جس جانور قربانی کر رہے ہیں اس کا مذاق اڑا رہے ہیں تو گویا کہ ایک طرح سے اسلام کا مذاق اڑانا ہوا یہ ایک مذاق ہوا کہ آج بکرا پٹک دینا پٹکنے کا مطلب کیا مطلب میں نے بہت سنا ہے یہاں پہ لڑکوں کو بولتے ہوئے یہ پٹک دیں گے وہ پٹک دیں گے سو واٹ از دس بکری کو دیکھ کر بولتا ہے آئی لو یو تو بکرا بولتا ہے دیر کر دی پگلی اب کیا فائدہ عید آ گئی واٹ از دس یہ حرام ہے یہ آپ اس کس چیز آپ مذاق کس چیز کا ہو رہا ہے آپ کو دیکھنا چاہیے ڈائریکٹ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ آپ نے انڈائریکٹلی اسلام کو کا مذاق اڑایا ہے آپ جس بکرے کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں اس پہ آتی ہے کہ اس کو اس ایک بکرے کو دوسرے بکرے کے سامنے قربانی نہ کی جائے چھری تیز رکھا جائے اور جتنا آسانی ہو سکے اتنا آسان کیا جائے بکرا پر رحم کیا جا رہا ہے اب آپ کیا کر رہے ہیں کہ میمس بنا رہے ہیں ہنسی اڑا رہے ہیں مذاق یہ تو ہمارے ایجوکیشن کریے نا کس ٹائپ کا میسج دینا چاہتے ہیں آپ جس طرح سے آپ میمس بناتے ہیں بالی ووڈ کا ہالی ووڈ کا اور دیگر چیز کا مذاق اڑاتے ہیں اور آپ اسلام میں بھی اس چیز کو آپ لا رہے ہیں نہیں نہیں سر آج کل بہت عجیب عجیب چیز آ رہی ہے اسلامک میمس پہ جیسے کہ رمضان روزہ سارے چیز لوگ میم بنا رہے ہیں سارے پہ من کے آپ نے دیکھا حلال میمس میمس حلال ہے حلال ہی نہیں کیونکہ علماء نے ایسا کچھ کھایا نہیں جھوٹ حدیث میں آتا ہے کہ آپ جھوٹ بول کر کسی کو نہ ہنسائیں جھوٹ بول کر ہنسانا گناہ ہے تو جھوٹ کو مذاق میں ہی بولنا یا جھوٹ کو ہنسانے کے لیے بولنا ممانعت ہے اس کی حرام ہے یہ اب آپ میم سنا رہے ہیں اسلام کا میم سنا رہے ہیں تو اسلام کا یہ مذاق اڑانا ہوا اس سے ہم کو بچنا چاہیے جی حرام ہے اس سے بچنا چاہیے نہیں تو فیوچر میں جا کر اور زیادہ نقصان ہوگا دوسرے مذاہب کے لوگ سب سوچیں گے کہ اسلام کیا ہے جب آپ اسلام مسلمان لوگ ہی اسلام کے ایک حصے کا مذاق اڑا رہے ہیں وہ لوگ سمجھیں کیا صحیح ہے پھر وہ لوگ مذاق بنانا اسٹارٹ کر دیں گے اکثر ہو بھی رہا ہے تو چاہیے کہ یوتھ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام ایک سیریس دین ہے آپ اس طرح مذاق نہیں اڑاتے یو ہیو نو رائٹ مطلب دیکھیے ہنسی مذاق ہے لیکن اسلام کے اوپر ہنسی مذاق نہیں اسلام سے دور رکھیں آپ ہاں یہ بات اسلام میں بھی ہنسی مذاق کرنے کا ایک دائرہ محدود اس طریقے سے اگر آپس میں مذاق کیا جائے تو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ سنت طریقہ کیا ہے کیا وہ اسلام میں ٹکرا نہیں آ رہا ہے اس کو دیکھنا پڑے گا آپ کو آپ اسلام کی لمٹ میں رہ کے ہنسی مذاق کریں تو اس آپ کو آپ اپنے چینل کے تھرو آپ یوتھ کو سمجھائیں کہ اس طرح کا میمس نہ بنایا جائے جی شاداب سر جو ہمارے ایم بی اے اسٹوڈنٹ ہیں وہ آپ سبھی کو ایک پیغام دینا چاہ رہے ہیں سر پلیز آن دا کیمرہ آپ سب کو بتا دیجیے تو آپ یہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جس طرح سے ہم لوگ اسلام کے ایک اہم حصے کے جو مذاق اڑاتے ہیں جو ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا وہ قربانی اور آج تلک قربانی کر رہے ہیں سٹوری پتہ بھی ہے کہ ایک فادر ایک سن کے بیچ میں جو ہوئی تھی ایک لمبی اسٹوری ادھکتر لوگ جانتے بھی ہوں گے تو وہ قربانی آج ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا ہے اور قیامت تک یہ سنت جاری رہے گا پھر اس چیز کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں بالکل یہ حرام ہے ناجائز ہے اور یہ اسلام کا مذاق اڑانا جیسا ہوا جی
नाउ वी आर साइनिंग ऑफ, जज़ाकअल्लाह खैर।